मैं हूं सजाद अहमद जुनेजो और मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद। आज की किताब का नाम है ताकत के 48 कवानीन, द 48 लॉज ऑफ पावर, और उसका कानून नंबर है 19। उन्वान है लोगों के साथ मामलात निपटाते वक्त मुतल्लिका आदमी की अच्छी तरह शनाख्त कर लें और लाइल्मी में किसी गलत आदमी को तकलीफ न पहुंचाएं। दुनिया में मुख्तलिफ तरह के लोग रहते हैं और आप कभी ये फ़र्ज़ नहीं कर सकते कि वो सब आपकी हिकमत अमली पर एक जैसे रद्द अमल का इजहार करेंगे। अगर आप कुछ लोगों को धोखा देते हैं या किसी और अंदाज में ज़ख्म पहुंचाते हैं तो वो अपनी सारी ज़िंदगी आपसे इंतकाम लेने की कोशिश में गुजार सकते हैं, और ऐसे लोग भेड़ की खाल में छुपे हुए भेड़िए होते हैं। अपने शिकार और मुखालफिन का इंतखाब बहुत एहतियात से करें और कभी किसी गलत आदमी को नाराज मत करें। आपके दो तरह के मुखालफिन हो सकते हैं, एक वो जो आपका खून चूसने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, और दूसरे वो जिनका शिकार करने के लिए आप हर वक्त तैयार रहते हैं। ताकत और इख्तियार हासिल करने की राह में आपका वास्ता कई किस्म के मुखालफिन से पड़ सकता है, जिनमें से कुछ आपका खून चूसने वाले होते हैं, जबकि कुछ दूसरे वो होते हैं जो आपसे हसद करते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं, जिनके साथ कभी न कभी आपने कोई ज़्यादती या नाइंसाफ़ी की होती है। ताकत के फ़न की आला तरीन खासियत भेड़िए और भेड़, चालाक लोमड़ी और मासूम खरगोश या फिर उकाब और गिद्ध में फ़र्क करना होता है। अगर आप ये अच्छी तरह कर लेते हैं तो आप ताकत का इस्तेमाल किए बगैर भी बहुत कामयाब हो सकते हैं। लेकिन अगर आप सबसे अंधाधुंध एक ही अंदाज में पेश आते हैं तो लंबा दौर पाने के बावजूद ये मुसलसल अफसोस और पछतावे का दौर साबित हो सकता है। लोगों को पहचानना और उसके मुताबिक उनके साथ सलूक करना इंतहाई अहम है। इस दुनिया में 5 अहम किस्म के लोग पाए जा सकते हैं। पहला, अनापरस्त और मगरूर अफराद। हो सकता है कि ऐसा शख्स शुरू में अपनी मगरूर और अनापरस्त फितरत को छुपा ले, लेकिन उस शख्स की एहसास अना उसे बहुत खतरनाक बना सकती है। कोई मामूली सी तौहीन भी ऐसे शख्स को इंतहाई खौफनाक इंतकाम लेने पर मजबूर कर सकती है। हो सकता है कि बाद में आप यही कहें कि मैंने तो सिर्फ उसे इतना ही कहा, और वो भी एक गपशप के दौरान जहां हर कोई शख्स हंसी और मजाक में था, और ये कोई अहम बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है, और उस बात पर इतने शदीद रद्द अमल की कोई वजह नहीं हो सकती। लेकिन आप उस मामले को समझने समझाने की कोशिश में वक्त ज़ाया न करें। किसी भी ऐसे आदमी के साथ मामलात तय करते वक्त जिसको आप ज़रूरत से ज़्यादा हिसास और मगरूर पाएं, वहाँ से सब छोड़ छाड़ कर निकल जाएं, क्योंकि आप ऐसे शख्स से जो भी तवक्का कर रहे थे उसके बजाय कहीं ज़्यादा नुकसान हो सकता है। दूसरा, इंतहाई ज़्यादा अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार अशखास। ये आदमी भी असल में मगरूर और अनापरस्त लोगों की किस्म से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन थोड़ा कम शिद्दत पसंद होते हैं, और ऐसे अशखास की निशानदेही बहुत मुश्किल से हो पाती है। इस तरह के लोगों की अना बहुत नाजुक हो सकती है। इनका अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास उन्हें मजबूर करता है कि अगर उसे धोखाधही या गलत जुमले का खदशा हो तो वो अंदर ही अंदर उबलना शुरू हो जाते हैं। वो आपको ऐसे ज़ख्म पहुँचा सकते हैं जो तकलीफ तो पहुंचाएंगे, लेकिन जाहिर होने में बहुत वक्त ले सकते हैं। अगर आपको महसूस हो कि ऐसे आदमी को नुकसान पहुंचाया है तो लंबे अरसे के लिए उससे दूर हो जाएं, वरना वो शख्स आपको बहुत मुहलिक जख्म दे सकता है। तीसरा, शक्की आदमी। ऊपर बयान करदा लोगों में एक किस्म शक्की आदमियों की है। ऐसा शख्स अपने इर्द गिर्द के लोगों में वही कुछ देखता है जो वो देखना चाहता है, और आमतौर पर यह बुराई या मनफी पहलू ही हो सकता है। उसे यह भी लगता है कि हर कोई उसके पीछे है। दरअसल मंदरजा बाला तीनों अक़साम में से ये शक्की आदमी सबसे कम खतरनाक हो सकता है। गैर मुतवाज़िन सोच की वजह से उसे धोखा देना आसान होता है। आप उसकी शक्की फितरत का फ़ायदा उठाते हुए उसे दूसरे लोगों के खिलाफ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद उसके शक का हदफ बन जाएं तो उससे हमेशा होशियार रहें। चौथा, लंबी याददाश्त रखने वाले सांप जैसा शख्स। धोखे या तकलीफ की सूरत में ऐसा शख्स बज़ाहिर कोई गुस्सा या नाराज़गी नहीं दिखाता, बल्कि सही मौके का इंतज़ार करता है। फिर जब वो ऐसी हालत में होता है कि इंतकाम ले सके तो इंतहाई संगदिली और अय्यारी से बदला चुकाता है। ऐसे शख्स को ज़िंदगी के मुख्तलिफ मामलात में उसकी अय्यारी और सर्द मिजाजी से शनाख्त किया जा सकता है। वो आम तौर पर सर्द मुहर और नामेहरबान होता है। ऐसे सांप से दुगना होशियारी बरतें और अपने आप से उसे कोई तकलीफ देनी हो तो उसे मुकम्मल तौर पर कुचल दें या फिर अपनी नज़रों से हमेशा के लिए उसे दूर कर दें। पांचवां, सादा मिजाज और बज़ाहिर कुंद ज़हन आदमी। जैसे आप कोई ऐसा शख्स देखते हैं आप फौरन ही चौकना हो जाते हैं,
لیکن ایسے شخص کو دھوکہ دینا آپ کے تصور سے بھی زیادہ مشکل ہو سکتا ہے۔ کسی پھندے میں پھنسانے کے لیے بھی ذہانت کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ایسے شکار کو اپنے جال میں پھنسایا جا سکے۔ اس طرح اسے انعام کی لالچ بھی دی جا سکتی ہے۔ سادہ مزاج آدمی مچھلی کے کانٹے میں لگے چارے کو نہیں سمجھ سکتا، اس لیے وہ اس جال میں نہیں پھنستا۔ ایسے آدمی سے یہ خطرہ نہیں ہوتا کہ اسے شکار بنانے میں آپ کا وقت، توانائی اور وسائل ضائع ہوں گے۔ ایسے لوگوں کی شناخت کے لیے کچھ آزمائشی سوال، لطیفے یا اقوال تیار رکھیں۔ اگر اس کا رد عمل مکمل طور پر سطحی یا لفظی مطلب تک ہو اور وہ اس اشارے میں پوشیدہ معنی کو نہ سمجھ پائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس آخری قسم کے آدمی سے اپنے معاملات طے کر رہے ہیں۔ موضوع کی مناسبت سے ایک چھوٹی سی کہانی۔ ایک بار کسی بھیڑ کی پشت پر ایک کوا بیٹھ گیا اور اسے خوب تنگ کرنے لگا۔ بھیڑ اس سے جان چھڑانے کے لیے خوب آگے پیچھے ہوئی، لیکن کوے کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ آخرکار بھیڑ نے کوے سے کہا کہ اگر یہی کچھ تم کسی بھیڑیے کے ساتھ کرتے تو وہ تمہیں اچھی طرح مزہ چکھا دیتا۔ اس پر کوے نے ایک تاریخی جملہ کہا۔ کوے نے کہا کہ میں صرف کمزوروں کو تنگ کرتا ہوں اور طاقتور کے سامنے جھکنا کبھی نہیں بولتا۔ میں جانتا ہوں کہ کس کے ساتھ زیادتی کرنی ہے اور کس کی خوشامد کرنی ہے، اور اسی طرح میں اپنی زندگی کو بڑھاتا چلا جاتا ہوں۔ ایک دوسری چھوٹی سی کہانی۔ 13ویں صدی کی ابتدا میں محمد شاہ خوارزم ترکی سے لے کر افغانستان تک ایک بہت بڑی سلطنت پر حکمران تھا۔ بادشاہ کے پاس لاکھوں افراد پر مشتمل ایک سریع الحرکت فوج تھی۔ سن 1299 میں منگول رہنما چنگیز خان نے محمد شاہ کے پاس اپنے سفیر بھیجے اور اسے درخواست کی کہ دونوں ریاستیں باہمی امن قائم کرتے ہوئے شاہراہ ریشم کو کھول دیں تو یورپ تک تجارت بڑھ سکتی ہے۔ محمد شاہ نے چنگیز خان کی اس درخواست کو نظر انداز کر دیا۔ چنگیز خان نے جواب کا انتظار کرنے کے بعد 100 اونٹوں پر مشتمل نہایت اعلیٰ تحائف بادشاہ کی خدمت میں بھیجے، جو کہ سرحدی ریاست انا لچک کے گورنر نے اپنے قبضے میں لے لیے اور قافلے کے سردار کو قتل کر دیا، اور بادشاہ محمد شاہ کو اس واقعے کی خبر تک نہ لگنے دی۔ چنگیز خان نے اس واقعے پر مشتعل ہوئے بغیر بادشاہ کو لکھا کہ میں جانتا ہوں کہ اس واقعے میں بادشاہ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے اور بادشاہ کے ساتھ ہماری کوئی عداوت بھی نہیں ہے، میں صرف قاتل گورنر کو سزا دے کر معزول کیے جانے کی درخواست کرتا ہوں۔ محمد شاہ خوارزم نے حماقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے چنگیز کے قاصدوں میں سے ایک کا سر قلم کر دیا اور باقیوں کے سروں پر اس طرح پھیر کر واپس بھیج دیا۔ منگول رواج کے مطابق یہ ایک نہایت ہی شرمناک حرکت تھی۔ آخرکار چنگیز خان نے سلطنت سمرقند پر حملہ کر دیا اور سرحدی ریاست کو فتح کرنے کے بعد متعلقہ گورنر کو گرفتار کر کے اس کی آنکھوں میں پگھلی ہوئی چاندی ڈال دی۔ اس کے بعد چنگیز خان نے بادشاہ محمد شاہ خوارزم کے خلاف گوریلا جنگ چھیڑ دی، جس کے نتیجے میں آخرکار محمد شاہ خوارزم کو فرار ہونا پڑا اور اس کی سلطنت ختم ہو گئی۔ اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے کہ محمد شاہ خوارزم اپنی ناسمجھی اور کم علمی کی وجہ سے ایک غلط شخص کو مشتعل کر بیٹھا تھا۔ اگر وہ چنگیز خان کو اچھی طرح سے جان لینے کے بعد اس کے ساتھ معاملات طے کرتا تو اس کی سلطنت بھی محفوظ رہتی اور اسے چنگیز خان جیسا اتحادی بھی مل جاتا۔ موضوع کی مناسبت سے ایک تیسری چھوٹی سی کہانی۔ مفلوق الحال شہزادہ۔ 5ویں صدی قبل مسیح میں شہزادہ جو کہ جلاوطنی کی زندگی گزار رہا تھا، ایک روز شہزادہ کسی ریاست کے سردار سے ملا۔ اس سردار کے مشیر نے سردار کو بتایا کہ یہ شخص اگرچہ مفلوق الحال ہے لیکن ہے یہ ایک شہزادہ، اس لیے اسے عزت دی جائے۔ سردار نے یہ مشورہ نظر انداز کر دیا اور شہزادے کی خوب توہین کی۔ اب مشیر نے سردار کو مشورہ دیا کہ چونکہ آپ ایک غلط قدم اٹھا چکے ہیں تو اب وہ اسی شہزادے کو قتل کر دیا جائے تاکہ وہ بعد میں کبھی بھی آپ سے بدلہ نہ لے سکے۔ سردار نے اپنے مشیر کا یہ مشورہ بھی ہنسی میں اڑا دیا۔ سالہ سال بعد شہزادے کو عظیم سلطنت چین کے تخت پر بٹھا دیا گیا اور اس نے پہلا کام یہ کیا کہ اس سردار کی ریاست پر حملہ کر کے اس کے 8 شہروں کو اپنی سلطنت میں شامل کر دیا اور سردار کو جلاوطن کر دیا۔ یاد رکھیں، اس لیے ضروری ہے کہ اپنے حریف کی اچھی طرح شناخت کر لیں اور اس کے بارے میں مکمل اور ٹھوس معلومات حاصل کریں تاکہ آپ کسی بھی غلطی سے بچ سکیں۔ حاصل مقصد یہ ہے کہ شکاری کبھی بھیڑیے اور لومڑ کے لیے ایک جیسا پھندا نہیں بناتا۔ وہ اپنے شکار کے لیے ایسی جگہ چارہ نہیں لگاتا جہاں سے کوئی اس چارے کو حاصل کرنے نہ آئے۔ وہ اپنے شکار کی فطرت، عادات اور ٹھکانوں سے خوب واقف ہوتا ہے اور اسی کے مطابق شکار کرتا ہے۔ اس بات پر یقین رکھیں کہ انسان کبھی اتنے غیر اہم اور بیکار نہیں ہوتے کہ کسی ضرورت کے وقت میں آپ کے کچھ کام نہ آ سکیں، لیکن اگر آپ نے کبھی ان کے ساتھ نفرت یا حقارت کا سلوک کیا ہے تو وہ یقیناً آپ کی مدد سے انکار کر سکتے ہیں۔ کسی کے ساتھ زیادتی تو وہ شخص فراہم کر سکتا ہے لیکن نفرت یا حقارت آمیز رویہ یا الفاظ وہ کبھی نہیں بولتا۔ یہ تھا سجاد احمد جنیجو،
آج کی کتاب کا نام تھا طاقت کے 48 قوانین دا 48 لاز آف پاور، اور اس کا قانون نمبر تھا 19۔ دیکھنے اور سننے کے لیے آپ سب کا بہت شکریہ۔